बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सहरी खाकर सोने का क्या नुकसान होता है। जो लोग रमजानुल मुबारक के मुकद्दस महीने में रोजे के लिए सहरी खाकर सो जाते हैं उनके साथ क्या होता है। इसके साथ आपको ये भी बताएंगे कि अगर रोजे के लिए सहरी ना की तो रोजा होगा या नहीं। ये तमाम बातें बताएंगे, लेकिन पहले गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। मोहतरम नाज़रीन, उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत है कि फिर जब मुअज्जिन फजर की अजान देकर खामोश हो जाता और फजर तुलू हो जाती यानी सुबह की रोशनी फैलने लगती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होते और 2 रकतें यानी फजर की सुन्नतें पढ़ते और इसके बाद अपनी दाहिनी करवट पर लेट जाते थे। यहाँ तक कि मुअज्जिन अकामत कहने की इजाजत हासिल करने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के लिए मस्जिद तशरीफ ले जाते। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सुबह की नमाज के बाद सूरज निकलने तक जिक्र खुदा में लगे रहना रिज्क के हुसूल में ज्यादा बाइसे नफा है, इस बात से कि तलबे रिज्क में दुनिया के कोने कोने में फिरता रहे। नाज़रीन इकराम, सैयदा फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा बयान करती हैं कि मैं सुबह के वक्त सोई हुई थी कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास से गुजरे और आपने मुझे पांव से हिलाया, फिर फरमाया, बेटी उठो, अपने रब की तरफ से रिज़्क की तकसीम में शामिल हो जाओ और गफलत शियार लोगों की आदत इख्तियार ना करो। अल्लाह ताला तुलुए फजर से तुलुए आफताब तक लोगों का रिज़्क तकसीम करते हैं। हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि तलाशे रिज़्क की खातिर नमाज फजर से तुलुए आफताब तक मत सोया करो। हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु से इस बात की वजाहत तलब की गई तो आप रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि इस वक्त 70 मरतबा तकबीर व इस्तग़फ़ार करने से रोजी में बरकत होती है। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि जमीन की सतह पर किए जाने वाले 3 कामों की वजह से जमीन अपनी तकलीफ का इजहार करती है। फरमाया, नाहक खून बहने से, वो गुस्ल जो जिना के इर्तिकाब के बाद किया जाए और तुलुए आफताब से पहले सोने से। नाज़रीन इकराम, हजरत अबू वाइल फरमाते हैं कि हम सुबह की नमाज पढ़ने के बाद हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ गए और दरवाजे से सलाम किया तो उन्होंने हमें इजाजत दे दी, मगर हम थोड़ी देर दरवाजे के साथ ठहरे रहे तो एक बांदी आई और उसने कहा कि तुम लोग अंदर क्यों दाखिल नहीं हो रहे हो। तो फिर हम अंदर दाखिल हुए तो हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद बैठे तस्बीह पढ़ रहे थे। उन्होंने फरमाया कि तुम्हें किस चीज ने अंदर दाखिल होने से रोका है जबकि तुम्हें इजाजत दे दी गई थी। तो हमने कहा कि कोई बात नहीं सिवाय इसके कि हमने ख्याल किया कि घर वालों में से कोई सो रहा हो। तो हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि तुमने इब्ने उम्मे आबद के घर वालों के बारे में गफलत का गुमान किया। रावी ने कहा कि फिर हजरत अब्दुल्ला ने तस्बीह पढ़नी शुरू कर दी, यहां तक कि फिर ख्याल हुआ कि सूरज निकल गया है। तो बांदी से फरमाया कि देखो क्या सूरज निकल आया। मोहतरम नाज़रीन, सही मुस्लिम में रिवायत है कि अल्लाह तबारक व तआला सुबह सादिक से लेकर तुलुए आफताब तक मखलूक के लिए रिज़्क तकसीम करते हैं, यानी जो लोग उस वक्त में गाफिल रहते हैं वो रिज़्क की बरकत से महरूम रहते हैं। इस हदीस से ये बात मालूम हुई कि ये ममानियत सुबह तुलुए फजर से लेकर तुलुए आफताब तक पूरे दरमियानी वक्त में सोने में है और इस वक्त में सोना गफलत शियार लोगों का रवैया है। इसी तरह सलफ के तामुल के भी खिलाफ है। नाज़रीन मोहतरम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम रजी अल्लाह अन्हुम का तरीकाकार ये था कि वो जब फजर की नमाज पढ़ लेते तो सूरज तुलू होने तक अपनी नमाज की जगह में ही बैठे रहते थे और जिक्र अज़कार में मशगूल रहते। इस वक्त में जिक्र खुदा में ही लगे रहना रिज़्क के हुसूल में ज्यादा बाइसे नफा है। आजकल हमारे मुआशरे में ये आदतें आम हैं कि नौजवान नस्ल रात को 2 या 3 बजे तक अपने अपने मोबाइलों में लगे रहते हैं और फिर सुबह की नमाज भी नहीं पढ़ते और दोपहर के 12 या 1 बजे तक अपने बिस्तरों पर आराम करते रहते हैं और घर में कोई ऐसा नहीं होता कि जो उन्हें ऐसा करने से रोके। नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने ऐसे लोगों के बारे में क्या फरमाया है और क्या कुछ उनकी किस्मत में लिख दिया जाता है जो ऐसे हालात की लपेट में आ चुके हैं। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि जो भी इंसान सुबह सोया पड़ा रहता है तो इस अमल को इस्लाम ने सख्त नापसंद करार दिया है।
کہ دوپہر کے علاوہ کسی بھی اور وقت میں مت سویا کرو، جسے قیلولہ کہا جاتا ہے۔ وہ دوپہر کے اوقات میں ہی ادا کیا جاتا ہے، اور یہ عمل ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی کیا کرتے تھے۔ قیلولہ وہ نہیں کہ جس میں انسان پیٹ بھر کر کھانا کھا کر آرام کرے، بلکہ قیلولہ سے مراد وہ عمل ہے کہ جس میں خواہ آپ کھانا کھا چکے ہیں یا نہیں، بس تھوڑی دیر آرام کرنا دوپہر کے اوقات میں، تاکہ آپ کا باقی دن جو ہے وہ صحیح سلامت گزرے اور آپ کے دن کے باقی حصے میں آپ اچھے طریقے سے اپنے کام کو سر انجام دے سکیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا تھا کہ کھانا کھا کر فوراً سو جانا انسان کے دل میں سختی پیدا کرتا ہے، اور آج کی تاریخ میں یہ بات اس حد تک گہرائی تک آ پہنچی ہے کہ یہاں ڈاکٹر کا بھی یہی ماننا ہے کہ اگر انسان کھانا کھا کر فوراً سو جاتا ہے تو وہ دل کے مرض میں مبتلا ہو جاتا ہے، اور یہی بات 1400 سال پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمائی تھی۔ ناظرین کرام، اب آپ کو بتاتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غافل لوگوں کے بارے میں کیا فرمایا۔ جب ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں ایک شخص حاضر ہوا اور کہنے لگا، یا علی، صبح سویرے جو انسان سویا رہتا ہے تو اس کی قسمت میں کیا کچھ لکھ دیا جاتا ہے؟ تو جواب میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے اللہ کے بندے، میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ جو بھی انسان صبح کے اوقات میں سویا پڑا رہتا ہے اور وہ فجر کی نماز بھی قضا کر بیٹھتا ہے، یا پھر وہ فجر کی نماز پڑھ کر سو جاتا ہے، تو جب فرشتے آسمانوں سے ان کے مقدر کا رزق لے کر زمین کی طرف آتے ہیں اور وہ رزق انسانوں میں بانٹنے لگ جاتے ہیں، تو جو انسان سوئے ہوئے ہوتے ہیں اسی وجہ سے فرشتے ان کا رزق لے کر آسمانوں کی طرف لوٹ جاتے ہیں، اور جب وہ انسان اٹھتا ہے یعنی بیدار ہوتا ہے تو تب ایسے لوگ رزق کی شکایت کرتے پھرتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سے لوگ رزق کی شکایت کرتے ہیں، تو آپ ان لوگوں سے صرف آزمانے کے لیے پوچھ لیں کہ صبح کتنے بجے اٹھتے ہیں، تو وہ آپ کو جواب میں یہی کہیں گے کہ ہماری تو آنکھ صبح سویرے کھلتی ہی نہیں، نماز کے لیے کھلتی ہی نہیں، نماز کے لیے اٹھنا بہت مشکل ہے۔ لہٰذا یہی وجہ ہے کہ ایسے لوگوں کے رزق میں بے برکتی، ان کے جسم میں نئی نئی بیماریاں اور ان کو طرح طرح کی پریشانیاں اور مصیبتیں گھیر لیتی ہیں، اور وہ ہر شخص سے غربت کی شکایت کرتے پھرتے ہیں۔ ناظرین کرام، ہمیں چاہیے کہ ہم اس طریقے سے زندگی گزارنا چھوڑ دیں، بلکہ جو طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتلایا ہے اسے اپنائیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم صبح سویرے اٹھیں اور فجر کی نماز ادا کریں، اور مرد حضرات کو چاہیے کہ مسجدوں میں جا کر فجر کی نماز ادا کریں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے عشاء کی نماز باجماعت ادا کی تو گویا اس نے آدھی رات کا قیام کیا، اور جس نے فجر کی نماز باجماعت ادا کی تو گویا اس نے ساری رات نماز پڑھی۔ سبحان اللہ! دیکھیے کتنا ثواب ہے فجر کی نماز کو باجماعت ادا کرنا۔ تو اس لیے میرے پیارے بھائیوں سے گزارش ہے کہ وہ مساجد میں جا کر عشاء کی نماز اور فجر کی نماز ادا کریں، پھر صبح کی نماز پڑھنے کے بعد قرآن کریم کی تلاوت کریں، اس کے بعد آپ اپنے دن کی شروعات کریں۔ اب آپ دیکھیں کہ کیسا آپ کا دن گزرتا ہے، آپ کے دن میں بے حد برکت ہوگی۔ اور جو لوگ 12 بجے یا 1 بجے اٹھتے ہیں تو ان کے حالات کچھ یوں ہوتے ہیں کہ ان کے دن کے کام بھی انہیں سمجھ نہیں آتے، وہ یہ جان ہی نہیں پاتے کہ ہمارے ساتھ آج کے دن کیا کیا ہو رہا ہے، انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہوتا۔ وہ جیسے ہی کام کرتے ہیں تو انہیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ کب شام ہو گئی۔ لیکن اس کے برعکس جو لوگ صبح سویرے اٹھ کر نماز اور قرآن سے اپنے دن کی شروعات کرتے ہیں، وہ بڑی محنت سے اپنے کاموں کو سر انجام دیتے ہیں، ہر وقت چست رہتے ہیں، ان کے رزق میں بھی بے پناہ برکت ہوتی ہے، اور وہ ایک پرسکون اور خوشحال زندگی گزارتے ہیں۔ وہ ہر بیماری سے محفوظ رہتے ہیں، ہر پریشانی سے محفوظ رہتے ہیں۔ تو اس لیے ہمیں بھی اپنے نبی کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارنی چاہیے۔ دیکھیے ویسے بھی رمضان المبارک جیسا مقدس مہینہ چل رہا ہے، اس مہینے میں انسان کے صرف کھانے پینے کا طریقہ متاثر نہیں ہوتا، بلکہ اس کے سحری کے وقت جاگنے سے اس کی نیند کا شیڈیول بھی متاثر ہوتا ہے۔ ناظرین کرام، جان لیجئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم روزہ رکھو، اللہ تمہیں صحت عطا فرمائے گا۔ اسی لیے جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم تو پہلے ہی دبلے پتلے ہیں، اگلے سال روزہ رکھیں گے، وہ بہت بڑی غلط فہمی کا شکار ہوتے ہیں۔ ناظرین کرام، روزہ رکھنے سے انسان کی صحت بگڑتی نہیں بلکہ بنتی ہے، انسان صحت مند ہوتا ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ رمضان المبارک میں اپنی زندگی کی تمام بے احتیاطیوں کو صحیح کریں،
تاکہ اللہ تبارک و تعالی ہم پر بھی اپنا کرم و فضل فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ ہمیں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ آخر میں آپ سے درخواست ہے کہ میری اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔